جناب صدر صدر درسا جناب سردار آصف صاحب مہمان خصوصی جناب چودھری نتیش مکھور صاحب صدر پاکستان پیپلز پارٹی نیل بھائی صاحب ولی صاحب میرے بھائیو میں جاوید بلانی صاحب میں مر کر بھی زندہ ہوں بزم وفا میں میں مر کر بھی زندہ ہوں بزم وفا میں میرا مزار نہ ڈھونڈ میری محفل تلاش کر میرے بھائیو آج جو لوگ سردار برادران چودھری برادران جو شامل ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی میں میں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں میرے بھائیو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں بطول انقلابی کے ساتھ میرے بھائی کے ساتھ میں نے 40 سال گزارے بی ایس ایف میں پیپلز پارٹی میں وہ ایک عظیم شخصیت ہے سردار برادران آپ کو میں یہ بتاتا چلوں وہ پٹوزم کے لیے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے دن رات انہوں نے خدمت کی میں ایک واقعہ سنانا چاہتا ہوں کہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی والے زیادہ اپوزیشن میں رہے میرا دوست بہت پسماندہ تو وہاں کوئی گجر نہیں ہے وہاں سب ہی سردار تھے بڑے بڑے لوگ تھے وہاں لیکن مطلب ان کا بھی صاحب نے اس بنیاد پہ پیپلز پارٹی کی بنیاد پہ ٹی ایس ایف کی بنیاد پہ پسماندگی کی بنیاد پہ ہمیں وہاں 3.5 کروڑ روپیہ دیا ایک بہت بڑی سزا گلاب وچوں پھل گلابی گلاب وچوں پھل گلابی نہ صرف یہاں بلکہ مظفرآباد سے لے کے کراچی تک ممبئی تک رات پی ایس ایف اور پاکستان پیپلز پارٹی کو منظم کیا ماشاء اللہ میں قید و بند کی صورتیں برداشت کی آج ان کا بیٹا ولید بڑا ذہین بڑا پاپولر بہت اچھا جس طرح آپ کے باپ نے پیپلز پارٹی سے وفاق کی اور لوگوں نے آپ نے دیکھا کہ مطلب ان کا بھی سب سے وفاق کی اتنا بڑا جسد اتنا بڑا گانا کسی کا ہوا جگہ جگہ استقبال یہ شان ہے وفا کی یہ شان ہے وفا کی ولید بھائی ولید میرے بیٹے عزیز آپ پہ اللہ تعالیٰ بڑی سائیکل دی ہے آپ بہت لائق ہیں آپ بہت تیزی سے آگے جا رہے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ کل بھی آپ کا باپ جیتا تھا آج بھی آپ جیتے ہیں تو کل بھی آپ جیتیں گے کل بھی بٹر جیتا تھا آج بھی بٹر جیتا ہے بہت بہت والی السلام علیکم